نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے افضل اعمال. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل اعمال یہ ہیں کہ تو اپنے مومن بھائی کو خوش کرے. قرآن پاک میں رب العزت نے فرمایا انما المؤمنون اخوة, مومن بھائی بھائی ہیں. آپ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. آپ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا مومن مومن کا بھائی ہے نمبر دو یا اس مسلمان کا قرضہ ادا کر دے, یہ بھی سب سے بڑا عمل ہے جو ضرورت مند ہے, جو محتاج ہے, جو اپنا قرض ادا نہیں کر سکتا اس کا قرض ادا کر دے, یہ عمل بھی اللہ کو بڑا پسند ہے. نمبر تین اگر وہ بھوکا ہے تو اس کو کھانا کھلا دے. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو بھوکے کو کھانا کھلائے گا اللہ رب العزت اس کی ہر ضرورت کو پورا کریں گے. مہمان نوازی بہت بڑا عمل ہے. فقیر کو, مسکین کو, غریب کو کھانا کھلانا یہ عمل بھی بہت بڑا ہے اور اللہ کو پسند ہے. اس لیے کہ رب العزت اپنی مخلوق سے اپنے بندوں سے محبت کرتے ہیں. جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتا ہے اللہ رب العزت بھی اس سے محبت کرتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.